إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی تعریف بڑائی بزرگی لائق و زیبا ہے اس خالق کائنات مالک ارض و سماوات کے لیے جو ہم سب کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے منعم ہے مدبر ہے وہی سمیع ہے وہی بصیر ہے کائنات کا ذرہ ذرہ جس کے قدرت کی دلیل ہے اس رب العالمین کے لیے بے انتہا تعریفات اور حمد اور ثنا جس نے ہم سب کو اس اجتماع کی صورت میں یہاں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمائی اللہ تعالی ہم سب کا یہاں جمع ہونا قبول فرمائے اور ہم سب کی مغفرت کا اور ہماری ہدایت کا سبب بنائے بعدہ درود اور سلام نازل ہو سید الکونین رسول الثقلین ہادی کوثر شافع محشر احمد مشتبہ سیدی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر جنہیں اللہ رب العالمین نے ہم سب کی ہدایت کے لیے اس دنیا میں مبعوث فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام معزز علماء دين بزرگانان ملت نوجوانان ماں اور بہنوں اور پیارے بچوں اللہ کا بے انتہا شکر ہے جس نے اپنی توفیق سے ہم سب کو اس ایک چھوٹے سے گاؤں میں
اتنی بڑی کانفرنس رکھنے کی توفیق نصیب فرمائی. یہ محض اللہ رب العالمین کا فضل، اس کا انعام اور اس کا کرم ہے کہ چند افراد کی محنت کے ساتھ اکناف والے جڑ گئے، چند محسنین کے ساتھ مخلصین جڑ گئے اور اس کانفرنس کے انعقاد میں آسانیاں پیدا ہوتی گئیں. اللہ رب العالمین ہر اس شخص کو جزائے خیر عطا فرمائے جس نے اس اسٹیج کو سجانے میں، علماء کو جمع کرنے میں، عوام کو یہاں پر خطابات کے سننے کے سلسلے میں آسانیاں پیدا کی. اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ہر شخص کے میزان حسنات میں لکھے جس نے کسی نہ کسی طریقے سے اس کانفرنس کو کامیاب کرنے کے لیے اپنا وقت، اپنا مال، اپنا پیسہ اور اپنی طرف سے بساط بھر کوشش کی ہو. اللہ تعالیٰ سب کی طرف سے قبول فرمائے. ذمہ داران کی طرف سے جو عنوان اس کانفرنس کی مناسبت سے دیا گیا ہے وہ ایک حساس اور ہمارے علاقے کی بہت اہم ضرورت ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک سنت کی عظمت اور سنت کا مقام، ہم سب یہ بات بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس دین فہمی کی خاطر صحابہ اکرام، تابعین عظام اور ان کے بعد ائمہ اکرام کے ایک لمبے سلسلے کو امتداد بخشا جس میں وہ امت کی اصلاح کرتے ہیں، امت میں پائے جانے والے بگاڑ کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، امت کی رہنمائی کرتے ہیں اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو انجام دیتے ہیں. یہ اللہ رب العالمین کی اس امت اسلامیہ کے اندر امتیاز اور خصوصیت ہے جو اس سے قبل کسی بھی امت کو، کسی بھی دین کو، کسی بھی دھرم کو، کسی بھی ریلیجن کو حاصل نہیں ہے. بعض امتیں ایسی ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے بیک وقت مکمل گمراہ کر دیا، بعض امتوں کو بیک وقت ہلاک کر دیا گیا، مگر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اختصاص یہ ہے کہ یہ ساری امتوں میں افضل ترین امت ہے. اللہ نے اسے کبھی ایک ساتھ ہلاک نہیں کیا اور اس امت کو کبھی ایک ساتھ گمراہ نہیں کیا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی ہے، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق، کہ لوگ گمراہ ہو جائیں، دسیوں بدعتیں آ جائیں، اہل اسلام اہل شرک کی عادتوں میں پڑ جائیں، ان کے رسم اور رواج کو اختیار کر لیں، مگر اللہ نے اس امت کو یہ خاصیت بخشی ہے کہ مکمل امت گمراہی پر اکٹھا نہیں ہو سکتی. کچھ نہ کچھ علماء، کچھ نہ کچھ صلحاء، کچھ نہ کچھ جماعت کا حصہ ایسا ہوتا ہے جو حق پر قائم ہوتا ہے. اور پھر یہ بھی اختصاص اللہ رب العالمین نے اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے کہ ہر 100 سال کی مدت میں اللہ رب العالمین کسی ایسے مصلح اور مجدد کو اس دنیا میں پیدا فرماتے ہیں جو اس امت کی اصلاح کرتے ہیں، بگڑی ہوئی چیزوں کو سدھارتے ہیں، اس امت میں پائی جانے والی بدعتوں کا رد کرتے ہیں. اگر یہ امت شرک کی طرف جا رہی ہو تو اس کی توحید کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. ان اللہ یبعث فی ہذہ الامہ علی کل رأس 100 سنۃ من یجدد لہا دینہا، کہ بے شک اللہ رب العالمین ہر 100 سال کی مدت میں ایسے علماء یا ایسا عالم اور مصلح پیدا فرماتے ہیں جو امت کی اصلاح کرتا ہے.
اور ساری امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ایسے مصلحین ہر 100 سال میں کم سے کم ایک کی تعداد میں ضرور پائے جاتے ہیں. ساری امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ پہلی صدی کے مجدد اور مصلح حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ہیں, جنہیں ہم خلیفہ راشد خامس مانتے ہیں. اسی طریقے سے امت کا اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ دوسری صدی کے مجدد حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ ہیں. اور آج کا یہ موضوع امام شافعی رحمہ اللہ کی اصلاحات اور آپ کی سنت سے محبت اور سنت کی عظمت جو ان کے دل میں تھی اور جس کا انہوں نے اپنے قواعد میں اپنے اصول میں اظہار کیا, آج کا یہ عنوان اسی موضوع سے متعلق ہے. تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ ان معزز مطبوعین ائمہ میں سے ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے یہ شرف بخشا ہے کہ آپ کو امت مجدد مانتی ہے, جو اس دین کی تجدید کرے, جو امر بالمعروف کے فریضے کو اور نہی عن المنکر کے فریضے کو انجام دے. اور ایسے ہی ہمارے ائمہ ہوا کرتے تھے. ہمارے ائمہ سلف صالح کے عقیدے پر ایسے ہی قائم تھے جیسے صحابہ اکرام اور آپ کے بعد تابعین اور ان کے بعد اس امت کے وہ ائمہ جنہوں نے صحابہ اور تابعین کے نہج اور طریقے کو اپنایا, یہ ان کا طریق تھا. اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت اور رسالت سے متعلق اور اسلام کی فکر آخرت سے متعلق ان کے وہی عقائد تھے جو صحابہ اکرام کے تھے. یہ بات متفق علیہ ہیں اور اس میں کسی دو رائے کی گنجائش نہیں ہے. میں ذمہ داران کا مشکور ہوں جنہوں نے اس حساس اور اس زندہ و جاوید موضوع کو آج کی اس کانفرنس کا حصہ بنایا, اس لیے کہ ہم جس علاقے میں رہتے ہیں خطے کوکن کا یہ بیلٹ جو عموماً امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی جانب نسبت رکھتا ہے اور ان کے فقہ پر عمل کرنے کا دعویٰ کرتا ہے, یہ سارا بیلٹ یہاں سے لے کر کیرلا تک اور اس سے آگے سری لنکا تک شوافے کی پٹی مانی جاتی ہے. ایک بہت لمبی اور طویل تاریخ, ہسٹری اور ثقافت ہے جنجیرہ کے نوابوں سے لے کر یہاں پائے جانے والے مصر اور یمن کے علماء اور ان کے مخطوطات کی ایک لمبی اور طویل فہرست ہے. اور یہ ساری تاریخ آج مراٹھوں کی بالا دستی کی بنیاد پر نیست اور نابود ہوتی چلی جا رہی ہے. ہم خود اس گاؤں کے اطراف میں جو ہمارے تاریخی مقامات ہیں, تاریخی قلعے ہیں, ثقافت اور کلچر جو ایک زمانے میں 600 سال تک اس خطے کوکن پر موجود تھا, آج صفحے ہستی سے مٹایا جا چکا ہے, آثار مٹ رہے ہیں. کہاں ہیں ہمارے تاریخ سے جڑے ہوئے وہ افراد اور ثقافت سے جڑے ہوئے وہ لوگ جو ان آثار کو زندہ کریں اور اس بات سے قطع نظر کہ ہمارے مسلکی اختلاف کیا ہے, اسلامی تاریخ جو ایک وقت میں اس کوکن کے اندر مملکت حبشان کی صورت میں زندہ تھی, اس کے آثار کہاں ہیں؟
یہ بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہم اپنی تاریخ کو بھول رہے ہیں، اپنے کلچر اور اپنی ثقافت کو بھول رہے ہیں، اور اس سے بھی بڑا افسوس کا مقام یہ ہے کہ خطے کوکن کا یہ بیلٹ، جہاں پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی جانب انتساب تو موجود ہیں، مگر عملاً امام شافعی رحمہ اللہ کی سنت سے محبت اور اس کی عظمت اور اس کے اصول سے متعلق آپ کی تعلیمات ہمارے درمیان مفقود ہیں. یہ اس سے بھی بڑھ کر افسوس کا مقام ہے. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ بر صغیر کے اندر امام شافعی رحمہ اللہ کا تعارف صحیح طور پر موجود نہیں ہے، یا جنہوں نے بھی آپ کا تعارف کرایا ہے چند مخصوص فقہی مسائل کے تناظر میں کرایا ہے، جبکہ میرا یہ ماننا ہے کہ اس امت کے چاروں متبوعین ائمہ میں اگر عقائد اور احکام کے لحاظ سے علماء سلف کی پابندی کے ساتھ اگر دین کو صحیح طور پر کسی نے پریزنٹ کیا ہے، اس کے اصول کو بیان کیا ہے، تو وہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات ہے. مگر افسوس تو یہ ہے کہ آپ کی فقہ پر عمل کرتے ہوئے بھی ہم آپ کے مکمل نہیں ہیں، اور عقیدے کی بات تو بہت دور کی ہے، عقیدے کی بات بہت دور کی ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنے عقیدے میں، اپنے منہج میں، اپنے طریق میں اس طریقے کے پابند تھے جو اہل الحدیث اور اصحاب الحدیث کا طریقہ ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے حوالے سے بیان فرمایا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ اپنے اعتقاد میں مکمل منہج سلف کے پابند تھے، اللہ رب العالمین کی اسماء و صفات سے متعلق، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت سے متعلق، فکر آخرت سے متعلق آپ انہی اعتقادات کے پابند تھے جن اعتقادات کو آپ نے تابعین سے اور تابعین نے صحابہ اکرام سے سیکھا تھا، اور یہی علم دین کی صحیح چین بھی ہے، صحیح طریقہ بھی ہے. دین کے حصول کا جو مصدر ہے اللہ کی کتاب اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت، جب تک دین کے ان دو اساسی مصدر کو صحابہ اکرام کے اور تابعین کے طریقے پر نہ سمجھا جائے تو گمراہی کا آنا اور دین میں لچک کا آنا یقین بات ہے. لہذا ضروری ہے کہ ہم اپنے سارے اختلافات کو اللہ کی کتاب اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی طرف ایسے ہی لوٹائے جیسے ہمیں لوٹانے کا حکم دیا گیا ہے. یہاں اس نقطے کی وضاحت ضروری ہے کہ جب اللہ کی کتاب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے تو ائمہ کی کیوں ضرورت پڑتی ہے؟ ایک انسان براہ راست بھی اس سے استفادہ کر سکتا ہے. میرے عزیز بھائیوں اور دوستو، در حقیقت ان ائمہ کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کیونکہ دین فہمی کے اندر، استنباط کے اندر اور حدیثوں کی روایت کے اندر یہ صحابہ کے دور کے قریب تھے، یہ تابعین کے دور کے قریب تھے. انہوں نے قرآن کی روح کو، حدیث کی تشریحات کو سمجھا ہے، اور اس کے بعد ایسے قواعد اور ایسے اصول مرتب کیے ہیں جن اصول کی بنیاد پر دین کو سمجھنا اور دین پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے. مگر ہماری بدقسمتی ایسی ہے کہ جہاں ان ائمہ کرام نے بڑی محنت کی،
اور دین کے صحیح اصول ہم تک پہنچانے کی کوشش کی، مگر صدیوں کے گزرتے گزرتے بہت سارے ایسے اہل فلسفہ اور اہل کلام اس امت کے اندر آئے جنہوں نے ان ائمہ کے قواعد کا، ان کے متعین کردہ اصول کا غلط استعمال کیا اور ایسے ایسے مسائل پیش کیے جن کی اس امت کو ضرورت نہیں تھی، اور یہ ہر صاحب باطل کا نظریہ ہوتا ہے کہ وہ حق میں سے چند چیزیں لے لیتا ہے اور اس کی آڑ میں اپنے باطل نظریات کو پیش کرتا ہے۔ ہر صاحب باطل اپنے باطل کو اور اپنے پروڈکٹ کو یہ بول کے نہیں بیچتا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں اور فساد پھیلا رہا ہوں، وہ تو صلح کی آڑ میں اسے پیش کرتا ہے۔ اور اسی بات کو امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب غافۃ الاحبار میں فرمایا کل صاحب باطل لا يتمكن من ترویج باطله الا باخراجه فی قالب الحق، ہر صاحب باطل جو باطل نظریات پر ہے، جو فسادی نظریات پر ہے، اپنے باطل اور فساد کو پبلک میں رواج نہیں دے سکتا جب تک کہ حق باتوں میں سے کسی ایک بات کو وہ مضبوطی سے نہ پکڑ لے۔ جب تک حق میں سے کسی ایک چیز کو مضبوطی سے نہیں پکڑے گا وہ اپنے باطل کو نہیں پھیلا سکتا۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر مثال دی اہل تشیع کے ذریعے کہ ان شیعہ حضرات کو دیکھ لیں کہ انہوں نے آل بیت کی محبت کو حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ اور حسن اور حسین اور آل بیت کی محبت کو اس قدر لازم پکڑا کہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ شاید یہی لوگ حق پر ہیں، اور پھر اس محبت کی آڑ میں اپنے سینکڑوں باطل نظریات کو انہوں نے امت کے اندر رواج دیا۔ ہر صاحب حق اپنے باطل کو نہیں پیش کر سکتا جب تک کہ ہر صاحب باطل اپنے باطل نظریات کو امت میں رواج نہیں دے سکتا جب تک حق میں سے کسی بات کو مضبوطی سے نہ پکڑ لے۔ امام ابن القیم رحمہ اللہ نے اہل تشیع کی مثال دی، پھر دوسرے نمبر پر اہل خوارج کی مثال دی کہ خوارج کو دیکھ لیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو اس قدر مضبوطی سے انہوں نے تھام لیا کہ اس امت کے اندر گمراہی موجود ہے تو اس کا ازالہ فوری طور پر ضروری ہے، لہذا اگر کوئی بادشاہ کوئی اسلامی حاکم سے معمولی غلطی سرزد ہو جائے تو فوراً اسے اس کے اسٹیج سے، اس کی صدارت سے، اس کی عمارت سے اسے فوراً ہٹانا ہے۔ دکھنے میں تو نظریہ بہت اچھا ہے، بہت میٹھا ہے، مگر حقیقت میں اس نظریے کی آڑ میں کتنی حکومتوں کو اور کتنے نوئک لوگوں کو انہوں نے ارتکاب کبیرہ کے جرم میں یا ارتکاب کبیرہ کے مسئلے کی بنیاد پر ان پر ظلم کیا اور انہیں ان کے حقوق سے محروم کیا۔ اسی طریقے سے ابن قیم رحمہ اللہ نے مثال دی اہل قدر کی کہ اہل قدر نے بھی اللہ رب العالمین کی مشیت کو اور اللہ رب العالمین کے انصاف اور عدل کو ایسے لازم پکڑا کہ اللہ تعالیٰ تو کبھی ظالم نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ نہایت ہی عادل ہے، لہذا اللہ کے عدل کا تقاضا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اچھا کام کرتا ہے تو اس کا اسے مکمل بدلہ دیا جائے، اور اگر کوئی برا کام کرتا ہے تو اللہ کے اوپر واجب ہے کہ اللہ رب العالمین اسے اس کی سزا دے، اگر اللہ اسے سزا نہیں دے گا تو اللہ عادل نہیں ہے۔ دکھنے میں تو بہت اچھا اصول ہے، لیکن اس اصول کی آڑ میں
اللہ رب العالمین کی مشیت کا انکار کر دیا۔ بہت سارے ایسے گنہگار ہیں جن کے بارے میں ہمارا یہ اعتقاد اور ایمان ہے کہ اگر وہ شرک پر نہیں ہے تو اللہ کی مشیت کے تحت ہے، اللہ چاہے تو معاف کر دے، اللہ چاہے تو بخش دے، اور اس کی رحمت بہت زیادہ وسیع ہے، اتنی وسیع ہے اللہ کی رحمت کہ اگر بندہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ ذرا برابر بھی شرک نہیں کیا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دے، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ تو ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس رحمت کا انکار کرنے کے لیے اہل قدر نے اللہ کے نظام عدل کو اپنے ہاتھ میں لیا، اور اسی طریقے سے اہل باطل ہوتے ہیں، کل صاحب باطل لا يتمکن من ترویج باطله الا باخراجه فی قالب الحق، ہر صاحب باطل اپنے باطل کو نہیں پھیلا سکتا جب تک کہ حق میں سے کسی چیز کو وہ لازم نہ پکڑ لے۔ یہی بات امام ابن القیم رحمہ اللہ نے اہل درگاہ کے تعلق سے، مجاورین کے تعلق سے کہی ہے کہ ان لوگوں نے اولیاء کی محبت کو اور توسل اور شفاعت کے مسئلے کو اس قدر مضبوطی سے لازم پکڑ لیا کہ عوام کو یہ لگنے لگا کہ شاید حق ان کے ساتھ ہے، اور پھر اس کی آڑ میں، ان اولیاء کرام کی آڑ میں بے شمار بدعتوں کو اور بے شمار شرکی افعال کو انہوں نے پیش کیا۔ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو آپ لے لیجئے، ایک سلفی العقیدہ اور ایک منہج کتاب اور سنت پر قائم شخصیت، آج دیکھ لیجئے ان کی قبر کا اور ان کی درگاہ کا کیا حال ہے۔ تو ہر صاحب باطل اپنے باطل کو نشر کرنے کے لیے حق میں سے کسی نہ کسی چیز کو لازم ضرور پکڑتا ہے، اور یہی کام، یہی بات ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اہل کلام کے بارے میں کہی ہے کہ اہل کلام نے اپنے باطل نظریات کو پھیلانے کے لیے ان فقہا کا، ان ائمہ کا جن کی اتباع کی جاتی ہے، جن کی پیروی کی جاتی ہے، جن کے اصول کو مانا جاتا ہے، ان ائمہ کی آڑ میں اپنے باطل نظریات کو پھیلانا شروع کر دیا۔ آج دیکھ لیجئے ہمارے ہندوستان میں بیشتر عوام اور مسلمان فقہ حنفی کی پابندی کرتے ہیں، لیکن فقہ حنفی کے اندر سینکڑوں مسائل ہیں جو نہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے ہیں اور نہ ہی ان کے اصول پر وہ مسائل اترتے ہیں، اور یہی حال امام شافعی رحمہ اللہ کے تعلق سے بھی دیکھ لیجئے کہ بیشتر ایسے مسائل ہیں جو نہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے ہیں لیکن لوگ کر رہے ہیں، اور نہ ہی امام شافعی رحمہ اللہ کے وہ اصول جو کتاب الام اور کتاب الرسالہ کے اندر موجود ہیں، اگر ہم اپنے موجودہ چند مسائل کو ان پر پیش کریں تو اللہ کی قسم مجھے اس بات کا یقین ہے کہ ان مسائل پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے گفتگو تو نہیں کی ہے، مگر آپ کے قواعد اور آپ کے اصول اور استنباط کے طریقے اتنے قوی ہے کہ اگر یہ مسائل امام شافعی کے زمانے میں ہوتے تو آپ ضرور ان پر بدعت کا حکم لگاتے، اتنے قوی مسائل۔ لہذا ضروری ہے کہ ہم دین پر اگر عمل کر رہے ہیں کسی امام کے قواعد کی روشنی میں تو اس کی اصالت کو بھی سمجھے، اس کے منہج کو بھی سمجھے، اس طریق کو بھی سمجھے جس طریق کی طرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے دعوت دی ہے۔ اسی لیے امام شافعی رحمۃ اللہ اہل کلام کے طریق سے لوگوں کو منع کیا کرتے تھے کہ اللہ کی کتاب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سنت کے آ جانے کے بعد اس بات کی ذرا برابر بھی گنجائش نہیں رہتی
کہ کسی کے قول کو مانا جائے، کسی کی بات پر عمل کیا جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی توجیہ کے آنے کے بعد اگر اللہ کے نبی کی توجیہ کو چھوڑ دیا جاتا ہے تو یہ اہل کلام کا منہج ہے۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا یہ مقولہ بہت ہی مشہور ہے، آپ فرمایا کرتے تھے حکمی فی اہل الکلام ان یضربوا بالجرید والنعال ویطاف بهم فی الاسواق ویقال هذا جزاء من ترك الكتاب والسنة وأقبل إلى الكلام۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میرا فیصلہ اہل کلام کے بارے میں یہ ہے، اہل کلام کون ہے؟ اہل کلام کہتے ہیں اس شخص کو جسے یہ معلوم ہو کہ یہ اللہ کی کتاب ہے اور یہ نبی کی سنت ہے، اور اس کے مقابلے میں اپنی عقل کا، اپنی آئیڈیالوجی کا، اپنی فلسفی کا استعمال کرے اور حدیث کو پیچھے چھوڑ دے اور اپنی عقل کو مقدم کرے، اسے کہتے ہیں صاحب کلام۔ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل کلام کے بارے میں جو حدیث کے مقابلے میں اپنی عقل کو یا اپنے علاوہ کسی اور کی عقل کو ترجیح دیتا ہے، حدیث کے آنے کے بعد، قرآن کی صراحت کے آنے کے بعد، تو میرا فیصلہ اس کے سلسلے میں یہ ہے کہ ایسے شخص کو گدھے پہ بٹھایا جائے اور اس کا بازاروں میں چکر لگایا جائے اور لوگوں سے کہا جائے کہ یہ وہ شخص ہے جو اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کے مقابلے میں عقل کو ترجیح دیتا ہے، اسے جوتے سے مارا جائے، اسے کھجور کی چھڑی سے مارا جائے تاکہ اس کی عقل ٹھکانے پر آئے۔ آج میرے بھائی اور دوستو، امام شافعی رحمہ اللہ کے اس رہنمائی کی ہمیں سخت ضرورت ہے۔ آج کے اس دور میں جب ہمارے بہت سارے نوجوانان یوٹیوب کے ساتھ، گوگل کے ساتھ اور ایسے سورسز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جہاں سے علم دین کا حاصل کرنا تو کجا، یہ ہماری گمراہی کا سبب بنتے ہیں، ہمیں کنفیوز کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ ضرورت ہے کہ ہمارے نوجوانوں کی صحیح رہنمائی ہو، انہیں علماء کے ساتھ جوڑا جائیں، انہیں اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کے ساتھ جوڑا جائیں۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک نوجوان شخص تھا، جب آپ مصر گئے، امام شافعی رحمۃ اللہ کی پیدائش غزہ میں ہوئی ہے جہاں آج جنگ کا ماحول ہے، اسی غزہ کے اندر امام شافعی رحمۃ اللہ کی ولادت ہوئی۔ 4 سال کی عمر میں آپ کی والدہ نے آپ کو مکہ مکرمہ شفٹ کیا، 6 سال میں آپ نے قرآن کریم یاد کیا، 10 سال میں حدیث کی کئی کتابیں یاد کی جن میں موطا مالک سب سے سر فہرست ہے۔ 10 سال کی عمر میں اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کے حافظ تھے، اور پھر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت اختیار کی، مدینہ منورہ کے اندر یمن میں گورنر بنا کر بھیجے گئے، وہاں سے عراق لائے گئے، عراق سے پھر آپ نے ایک لمبی مدت کے بعد مصر کا سفر کیا۔ جب تک آپ کا چرچا تقریباً پوری دنیا میں ہو چکا تھا، جو اس وقت کی اسلامی دنیا تھی سب آپ کو جانتے تھے، ایک نوجوان شخص جو مصر کے اندر اپنی عقل میں، اپنی آئیڈیالوجی میں، اپنی فلسفی کے اندر بہت مشہور تھا، نوجوان لڑکا، جب اسے معلوم پڑا کہ اتنا بڑا امام مصر تشریف لایا ہے، تو یہ نوجوان لڑکا امام شافعی رحمہ اللہ سے ملاقات کے لیے آیا اور اس نے کہا کہ ابا عبداللہ، مجھے اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات کے سلسلے میں ذرا سا شک ہے، اور اپنے چند آئیڈیالوجی کی بنیاد پر، اپنے فلسفی کی بنیاد پر چند مسائل امام شافعی رحمہ اللہ کے سامنے پیش کیے۔ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ نے اس سے کہا، اے بیٹے، اے نوجوان، تم جانتے ہو
کہ جس جگہ پہ تم کھڑے ہو اور یہ سمندر جو تمہیں نظر آ رہا ہے، کیا جانتے ہو کہ یہ وہی سمندر ہے جہاں پر اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کے مخالفت کی بنیاد پر فرعون کو ہلاک کیا؟ یہ وہی سمندر ہے اور یہ وہی موسیٰ ہے جسے اللہ رب العالمین کے بارے میں شک تھا اور اسی شک نے اسے ہلاک کیا۔ آپ تو اہل اسلام ہو، آپ تو مسلمان ہو، آپ تو نوجوان ہو، آپ کو تو ایسا شبہ نہیں پیش کرنا چاہیے۔ تو اس نوجوان شخص نے کہا کہ میں تو مسلمان ہوں مگر یہ بات میرے سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم اللہ رب العالمین کا احاطہ کیسے کر سکتے ہیں، اللہ کو کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ نے اس سے کہا کہ آسمان دیکھتے ہو؟ اس نے کہا ہاں دیکھتے ہیں۔ کہا پورا دیکھتے ہو؟ کہا نہیں، جتنا نظر آتا ہے اتنا دیکھتے ہیں۔ کہا اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کا دیدار ہے۔ جب اللہ رب العالمین نے یہ بیان کر دیا کَلَّا إِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ لَمَحْجُوبُونَ کہ بہت سارے لوگوں کو قیامت کے دن اللہ کے دیدار سے محروم کر دیا جائے گا، تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ اہل ایمان اور اہل جنت اللہ کا دیدار ضرور کریں گے۔ جس طریقے سے آسمان دیکھ رہے ہو مکمل ادراک نہیں کر سکتے، ایسے اللہ کو بھی دیکھنا ممکن ہے بھلے ہی ادراک ممکن نہ ہو۔ پھر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے سوال کیا، کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ آسمان میں کتنے سیارے ہیں، ہر ستارے کی کیا خصوصیت ہے، آسمان میں کتنے سیارے ہیں اور ان کے طلوع اور غروب ہونے کے اوقات کیا ہیں، اور جیسا کہ بہت سارے آسٹرولوجی والے اور علم حیات اور فلکیات والے بیان کرتے ہیں کہ ایک ستارہ دوسرے ستارے سے اتنی اور اتنی مسافت کو طے کرے تو دنیا میں اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں، اس بارے میں کچھ علم ہے؟ اس نے کہا کہ کچھ بھی نہیں جانتا۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ تعجب ہے کہ اللہ کی مخلوق کو اپنے سامنے دیکھتے ہو، ان بے شمار ستاروں کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھتے ہو اور ان کی تاثیر سے متعلق آپ کو معلومات نہیں ہے، اور آپ اللہ رب العالمین کی ان تفاصیل تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہو جن تفاصیل کو معلوم کرنا اور ان کی کیفیت تک پہنچنا شریعت میں حرام قرار دیا گیا ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ان اعظم المسلمین جرما، مسلمانوں میں جرم کے اعتبار سے وہ مسلمان صاحب جرم ہے جو کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال کرے جو مسلمانوں کے لیے حلال تھی اور اس کے سوال کرنے کی وجہ سے حرام ہو جائے۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ بہت ساری نصیحتیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس نوجوان کو کی، اور اس کے بعد وضو کے ایک ادنا سے مسائل کے بارے میں اسے سوال کیا، کہا کہ اس میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ وہ نوجوان جواب نہیں دے سکا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے وضو سے متعلق تین سوالات کیے، ایک کا بھی جواب نہیں دیا۔ تو آپ نے اس نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اے عبداللہ، وضو ایک ایسا فریضہ ہے جس کی ایک نوجوان کو، ایک مسلمان کو دن میں 5 مرتبہ ضرورت پڑتی ہے، لہذا اگر تم اس کا جواب نہیں جانتے تو اللہ کی خوف اور اللہ کی صفات اور اس کی کیفیات میں پڑھنے کی کوشش مت کرو، اتنا جاننے کی کوشش کرو جتنا اللہ نے جاننے کا حکم دیا ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ، ان آیتوں کی آپ نے تلاوت کی اور کہا ہے کہ اللہ پر غور کرنا ہے تو اللہ کی مخلوق پہ غور کرو، یہ آسمان،
یہ چاند، یہ ستارے، یہ سورج، یہ شجر، یہ حجر، یہاں تک کہ یہ کشتیاں جو سمندر میں چلتی ہیں، یہ سب کے سب اللہ رب العالمین کے وجود کی دلیلیں ہیں۔ لہذا قرآن کریم کی طرف آؤ اے عبداللہ، اللہ کے قرآن کو لازم پکڑو، اس قرآن کے اندر اللہ کے وجود کی بے شمار نشانیاں ہیں۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سیر اعلام النبلاء کے اندر اس واقعے کو نقل فرمایا اور کہا کہ یہ نوجوان شخص مصر کے اندر جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے مناظرے کے لیے، مباحثے کے لیے آیا تھا، آپ کی بات کا اس پر اس قدر اثر ہوا کہ اس نے امام شافعی رحمۃ اللہ سے درخواست کی کہ مجھے آپ کی صحبت میں رہنے کا موقع دیا جائے۔ چنانچہ یہ شخص آپ کی صحبت میں 40 سال تک رہا اور آپ کی صحبت میں رہتے ہوئے ایک عظیم محدث، ایک عظیم فقیہ کے طور پر ظاہر ہوا، جسے ہم امام مزنی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے علماء کی صحبت، علماء سلف کی جو منہج اور اعتقاد کے اندر صحابہ اکرام اور تابعین کے طریقوں کے پابند ہوتے ہیں، ایسی صحبت کو اختیار کرنا ضروری ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کے سنت سے محبت کے مظاہر میں ایک اور واقعہ ذکر کیا جاتا ہے۔ عبداللہ بن زبیر حمیدی رحمۃ اللہ علیہ نے، جو آپ کے شاگرد تھے، آپ کا ایک واقعہ نقل کیا کہ مصر کے اندر آپ اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ایک شخص مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا، اس نے کہا کہ اے ابا عبداللہ، فلا چیز کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب میں اور نبی کی سنت میں اس مسئلے میں ایسا اور ایسا فیصلہ کیا گیا۔ اس شخص نے کہا ٹھیک ہے، نبی نے تو یہ فیصلہ کیا ہے، مگر آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا کہا اس نے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ سننا تھا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ غصہ ہوئے، کہا سبحان اللہ، اترانی فی الکنیسہ، کہا اٹھ جاؤ، کیا آپ مجھے کنیسہ میں پاتے ہو؟ اترانی زنارن، کیا میں کسی یہودیوں کے چرچ میں بیٹھا ہوں؟ کیا میرے پیٹ پر وہ بیلٹ دیکھتے ہوں جو نصرانی اور کرسچن لوگ فتویٰ دیتے وقت لگاتے ہیں اور حلال کو حرام اور حرام کو حلال کہتے ہیں؟ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ایسی اور ایسی ہے، اور آپ کہہ رہے ہوں کہ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا مجال ہو سکتی ہے کہ نبی کی سنت کے مقابلے میں شافعی ایک کلمہ بھی کہے؟ یہ سنت کی محبت اور سنت سے ایثار کا جذبہ تھا۔ ایسے سینکڑوں اقوال ہیں جو علماء کرام نے اپنی کتاب کے اندر، امام ابو بکر الخلال نے السنہ کے اندر، العاجری نے السنہ کے اندر، اور خود امام شافعی رحمہ اللہ نے کتاب العم اور کتاب الرسالہ میں بیان کیے ہیں کہ سنت کے آ جانے کے بعد، نبی کے طریقے کے آ جانے کے بعد، اس بات کی گنجائش ہی نہیں بچتی کہ سنت کو چھوڑ کر کسی اور کے قول کو اور کسی اور کے طریقے پر عمل کیا جائے۔ چنانچہ ایک جگہ کتاب الرسالہ میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس دین کو سمجھنے کے 2 قاعدے ہیں، اور جسے یہ 2 قاعدے سمجھ میں آ جائے، اسے دین سمجھ میں آ گیا۔ نمبر 1، نبی کی سنت کے آنے کے بعد اس پر عمل کرنا، اور نمبر 2، نبی کی سنت کے آنے کے بعد سارے اقوال اور ساری فلسفی کو اور سارے کلام کو ترک کر دینا۔ یہ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ کے 2 اصول ہیں۔ اور ایک جگہ آپ نے فرمایا وَلَيْسَ فِي سُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِلَّا اتِّبَاعُهَا بِفَرْضِ اللَّهِ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے آ جانے کے بعد اب اس بات کی گنجائش ہی نہیں بچتی ہے
کہ نبی کی سنت کو ترک کیا جائے، یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے. والمسألة بكيف في شيء قد ثبتت فيه السنة ما لا يسع عالما. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کسی بھی عالم دین کو، کسی بھی فقیہ اور مجتہد کو اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ثابت ہو جائے اور اس میں لفظ کیف کا استعمال کرے. یہ آپ کا منہج ہے، یہ آپ کا طریقہ ہے جو آپ نے ہمیں سکھایا ہے اور جس کی آپ نے ہمیں تعلیم دی ہے. ایک اور جگہ آپ فرماتے ہیں ما من احد الا ویذهب علیہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے بہت سارے بھائی اعتراض پیش کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہمارے امام صاحب نے فلاں مسئلہ بیان کیا ہے، ہمارے پاس تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ ہمارے امام صاحب کے پاس اس کی کوئی دلیل رہی ہوگی، اسی لیے ایجاد کیا، اسی لیے بیان کیا. سنیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو کیا فرماتے ہیں. فرمایا ما من احد الا ویذهب علیہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں ہے مگر اس بات کی گنجائش ضرور موجود ہے کہ نبی کی بات سنتیں اس سے اوجھل ہو جائیں اور اس کی گرفت میں نہ ہو. لہذا مہما قلت من قول او اصلت من اصل فیہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف ما قلت فالقول ما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علاوہ ہر انسان سے اس بات کی گنجائش موجود ہے کہ بعض سنتیں اس سے مخفی ہو جائیں، بعض حدیثیں اس تک نہ پہنچ سکے. تو ایسی صورت میں میرا یہ حکم ہے کہ اگر کوئی میری بات یا میرے بیان کردہ اصول حدیث کے مقابلے میں آ جائے تو عمل حدیث پر ہوگا اور میرے قول کو دیوار پر مار دیا جائے گا. ایک مرتبہ امام شافعی رحمہ اللہ سے سوال کیا گیا، کسی شخص نے سوال کیا ما تقول فی الرؤیا، اللہ رب العالمین کی رؤیت کے سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے، کیا ہم قیامت کے دن اللہ رب العالمین کو دیکھیں گے؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ جی ہاں، یہ اللہ کا حکم ہے اور نبی کی یہ توجیہ ہے. اس شخص نے سوال کیا کہ اے ابا عبداللہ، حدیث میں تو ایسا آیا ہے لیکن کیا یہ صحیح ہے، ایسا ممکن ہے؟ تو آپ نے فرمایا سبحان اللہ، ان کل حدیث یصح عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فانی اقول به وان لم یبلغنی، کہ ہر وہ حدیث جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہو اس پر عمل کرنا واجب ہے، اگرچہ وہ حدیث امام شافعی کے طریق سے کیوں نہ آئے. اگر وہ حدیث ہے اور علماء کے طریق سے آتی ہے تو امام شافعی اس حدیث کو مانتا ہے اور اپنے قول کو ترک کرتا ہے. ایک شخص امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا، ایک مسئلے کے سلسلے میں اس نے دریافت کیا. فتح الباری کے اندر ابن حجر رحمہ اللہ نے اس واقعے کو نقل فرمایا ہے کہ ایک شخص آیا اور اس نے سوال کیا کہ فلا مسئلے کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا توجیہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ اس سلسلے میں تو کوئی چیز وارد نہیں ہے، لہٰذا اس پر عمل نہ کیا جائے. تو اس شخص نے کہا کہ چلو حدیث میں نہیں ہے اور اس پر عمل کیے تو کیا حرج ہے. آج ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ہمارے بھائی یہ سوال کرتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، اللہ کی کتاب میں نہیں ہے، نبی کی سنت میں نہیں ہے، عمل کیے تو کیا حرج ہے. ہم ان سے کہتے ہیں کہ چھوڑے تو کیا حرج ہے، چھوڑے تو کیا حرج ہے. اور یہی بات امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کی. جب آپ سے سوال کیا گیا کہ فلاں مسئلے کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ نے فرمایا اس سلسلے میں کوئی حدیث وارد نہیں ہے، تو سامنے سے کہا گیا کہ اس پر عمل کرنے میں کیا حرج ہے، تو امام شافعی رحمہ اللہ پر قربان جائیں. آپ کا یہ تاریخی جملہ
فرمایا نتبع السنت فعلا وترکا، کہ ہم سنت کی اتباع کرتے ہیں سنت میں آنے کے بعد اس پر عمل کر کے، اور سنت میں نہ آنے کے بعد اس کو چھوڑ کر بھی، یعنی ہمیں چھوڑنے پر وہ ثواب ملے گا جو کرنے پر ثواب نہیں ملے گا. اس طریقے کے بے شمار اقوال ہے جو امام شافعی رحمہ اللہ کی سنت سے محبت پر، سنت کی عظمت پر دلالت کرتے ہیں، جو ہمیں دعوت دیتے ہیں کہ اگر واقعی معنوں میں ہم امام شافعی رحمہ اللہ کو اپنے ائمہ متبوعین میں سے مانتے ہیں تو آپ کے اصول پر، آپ کے قواعد پر عمل کریں، اور سنت کا وہ جذبہ پیدا کریں جو آپ اپنی عوام سے، جو آپ اپنے متبوعین سے چاہتے تھے کہ نبی کی سنت کے آنے کے بعد سارے لوگوں کے اقوال کو ترک کیا جائے اور نبی کی سنت پر عمل کیا جائے. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو نیک توفیق نصیب فرمائے. الہ العالمین ہم سب کو اللہ کی کتاب پر، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رکھے. الہ العالمین ہم سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا.